يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشا وساء سبيلا صدق الله العظيم عبادت کی نیت کے ساتھ درود شریف پڑھیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قرآن پاک کی ایک آیات آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اللہ پاک سے دعا اللہ پاک صحیح سمجھانے کی صحیح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشًا اللہ پاک فرماتے ہیں کہ زنا کے قریب بھی مت جاؤ کیونکہ یہ بے حیائی ہے اگر قرآن پاک کے الفاظ پر غور کیا جائے تو قرآن یہ نہیں کہہ رہا وَلَا تَفْعَلُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشًا قرآن نے ہم سے یہ نہیں کہا کہ زنا مت کرو قرآن نے کہا ولا تقرب الزنا زنا کے قریب ہی مت جاؤ اس کا مطلب کیا ہوا کہ ان سارے کاموں سے ہمیں بچنا ہے ان سارے کاموں سے ہمیں احتیاط کرنا ہے جو زنا کی طرف جاتے ہیں اس کا مطلب یہ نہیں کہ زنا کرنا جائز ہے اگر کوئی شخص اپنے بچے کو آپ کے قریب جانے سے منع کرے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ صرف قریب نہیں جائے گا اب یہ بات ظاہر ہو گئی کہ بچہ آگ میں اندر بھی نہیں جائے گا جب وہ قریب ہی نہیں جا رہا تو اندر جانے کا کوئی خدشہ نہیں کیونکہ انسان کمزور ہے اللہ پاک کو انسان کی فطرت پتہ ہے کہ یہ کمزور ہے اگر زنا کے راستوں میں چلا زنا کے قریب گیا تو پھر اپنے آپ کو یہ کنٹرول نہیں کر پائے گا قابو نہیں رکھ پائے گا اس لیے اللہ پاک نے زنا کے قریب جانے سے بھی منع کر دیا زنا کے قریب جانے کے راستے کون کون سے ہیں سب سے پہلے بے پردگی ہے اور سب سے اہم جو ہے وہ یہی ہے بے پردگی ہمارے گھروں کے اندر ہمارے نہ مرد اپنی نظریں نیچے کرتے ہیں نہ ہی ہماری عورتیں پردہ کرتی ہیں یہاں تک کہ اگر کسی مسلمان کو یہ بات بتائی جائے کہ دیور کا بھابھی سے پردہ ہے تو وہ حیران ہو جاتا ہے کہ بھابھی تو اپنی بہن جیسی ہوتی ہے پھر اس سے کس طرح کا پردہ لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیور بھابھی کے لیے موت ہے اتنے سخت الفاظ فرمایا لیکن ہمارے معاشرے کے اندر بھابھی سے پردہ نہیں کیا جاتا بھابھی تو پھر بھی قریب کے رشتہ دار ہے بھائی کی بہن بھائی کی گھر والی ہے ہم تو اپنے کزن سے بھی پردہ نہیں کرتے ہم مسلمانوں کی شادیوں کو اگر دیکھا جائے تو ہمارے جو پہلی صف میں نماز پڑھنے والے مسلمان ہوتے ہیں جن نے تبلیغ میں بھی وقت لگایا ہوتا ہے علماء کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے ان کی اگر شادیوں میں ان کی بیٹیوں کو دیکھا جائے تو ان کی آستین آدھی ہوتی ہے ان کی شادیوں میں اگر ان کے رواج کو دیکھا جائے رسموں کو دیکھا جائے تو ساری جو رسم جو غیر مسلموں کی ہیں وہ سب ان میں ہوتی ہیں ہم کسی ایسے شخص سے گلا شکوا کیا کریں جو نہ قرآن پڑھتا ہے نہ ہی نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے ہم اس سے کیا گلا کریں جو پہلی صف میں نماز پڑھنے والے لوگ ہیں ان کے یہ کام ہے ہمارا یقین کمزور ہے ہم یہ صرف اس لیے کرتے ہیں کہ اگر ہم نے یہ کام نہیں کیا تو معاشرہ ہمیں جینے نہیں دے گا معاشرہ ہمیں ٹھیک ٹھاک چلنے نہیں دے گا اس وجہ سے ہم وہ سارے کام کرتے ہیں جو معاشرے کی ضرورت ہوتی ہے جبکہ
معاشرہ نہ تو ہمیں جنت میں لے جائے گا نہ ہمیں جہنم میں لے جائے گا، بلکہ جنت اور جہنم میں لے جانے والے وہ ہمارے اعمال ہیں۔ ہم اگر کوئی گناہ کریں گے، کوئی بدکاری کریں گے، تو قیامت کے دن یہ بہانہ نہیں چلے گا کہ میں نے معاشرے کی وجہ سے کیا۔ سب کو اپنا حساب دینا ہے، قبر میں سب نے اکیلے جانا ہے۔ ہمارے اس پاکستان کے اندر، یہ ایک اسلامی ملک ہے، لیکن اس کے اندر جو ٹی وی پر ڈرامے آتے ہیں، جہاں تک میں نے سنا ہے کہ آج کل ایسے بھی ڈرامے آ رہے ہیں کہ جن ڈراموں کے اندر دیور اور بھابھی کا عشق چل رہا ہے، باپ اور باپ اپنی بیٹی کی طرف توجہ دے رہا ہے۔ جب میڈیا یہ سب دکھائے گا تو پھر ہمارے پاکستان کے اندر جب کسی ننھی بچی کا ریپ ہوتا ہے، جب کسی کی عزت ٹوٹی جاتی ہے، تو پھر وہی میڈیا والے جو ہے چلاتے ہیں کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، یہ کھیتی آپ نے ہی ڈالی ہے۔ ہمارے پاکستان کے اندر 5 روپے کے شیمپو کے ایڈ میں ہزاروں عورتیں آتی ہیں، 20 روپے کے صابن کے ایڈ میں ہزاروں لوگ ناچتے ہیں، اور اس کے بعد جب کسی کی عزت ٹوٹی جاتی ہے، کسی کا ریپ ہوتا ہے، تو ہم آواز اٹھاتے ہیں۔ آواز کو ان کے خلاف اٹھانی چاہیے جو راستہ دیتے ہیں ایسے کام کرنے کے لیے، ان کے خلاف آواز اٹھانی ہے ہمیں۔ جب یہ رک جائیں گے تو ہمارا معاشرہ خود ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ سب سے پہلے شروعات ہم نے خود سے کرنی ہے، ہم خود ان کاموں سے بچ جائیں جن کاموں سے اللہ پاک نے ہمیں بچنے کا حکم دیا ہے۔ بے حیائی کے سارے راستوں سے ہم جو ہے بائیک آؤٹ کر لیں، کچھ بھی ہو بے حیائی کے ہر راستے کو چھوڑنا ہے۔ وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً، زنا کے قریب بھی مت جاؤ۔ بے پردگی، یہ زنا کے قریب لے جانے والا سب سے پہلا راستہ ہے جو زنا کے ہمیں قریب لے جاتا ہے۔ یہاں تک کہ علماء نے لکھا ہے کہ کوئی لڑکا ہو جس کے منہ پہ داڑھی نہ ہو، دکھنے میں خوبصورت ہو، اس کو دیکھ کر اگر آپ کے دل میں اس کے لیے کوئی چیز آ رہی ہے تو اس کو دیکھنا بھی آپ کے لیے جائز نہیں۔ لیکن ہمارے یہاں اپنے چچا کی جو بیٹیاں ہیں، ماموں کی بیٹیاں ہیں، ان سے بھی پردہ نہیں کیا جاتا، تو گھر میں بھابھی کیسے پردہ کرے گی؟ سب سے پہلے اپنے گھر سے شروع کرنا ہے۔ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، اسلام کے نام پر بنا ہے۔ اگر اس پاکستان کو ریاست مدینہ جیسا بنانا ہے تو وہ سارے کام کرنے پڑیں گے جو صحابہ کے دور میں تھے، ان ساری چیزوں پر پابندی لگانی پڑے گی جو صحابہ کے دور میں نہیں تھی، پھر جا کے یہ پاکستان ریاست مدینہ بنے گا۔ آج حکومت پاکستان نے پاکستان کے اندر 800 مزید سینما بنانے کا بل پاس کیا۔ کیا پاکستان کے اندر پہلے ہی بچیوں کی عزت کم لوٹی جا رہی ہے؟ ہزاروں کیسز آئے بچیوں کی عزت لوٹنے کے لیے، ہزاروں کیسز آئے۔ بھلے ان کے قاتلوں کو اگر آپ لٹکا بھی دیں، ان کے قاتلوں کو آپ مار بھی دیں، لیکن یہ ختم نہیں ہونے والے۔ اگر ایک مرے گا تو 2 اور آئیں گے۔ جب تک اس برائی کو جڑ سے نہیں اکھاڑا جائے گا، جب تک اس کو جڑ سے ختم نہیں کیا جائے گا، یہ کبھی بھی ختم نہیں ہوگا، اور اس کو ہم خود کریں گے، کوئی اور آگے نہیں کرے گا۔ ہم مسلمان اس چیز کو خود ہی ختم کریں گے۔ زنا کے قریب جانے والا دوسرا راستہ کیا ہے؟ ٹی وی دیکھنا۔ بعض لوگ ٹی وی دیکھتے ہیں کہ ہم خبروں کے لیے ٹی وی دیکھتے ہیں، ہم خبریں سنتے ہیں اس لیے ٹی وی دیکھتے ہیں، لیکن خبریں سنانے والی وہ بھی عورتیں ہوتی ہیں جن کا ہمارے ساتھ کوئی بھی تعلق نہیں ہوتا، لیکن ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو ٹی وی دیکھنا یہ بھی زنا کے قریب لے جاتا ہے۔ فلمیں دیکھنا، پاکستان کے اندر کبھی کسی نے آواز نہیں اٹھائی کہ انٹرنیٹ پر جو بیہودہ فلمیں لگائی جاتی ہیں ان پر پابندی لگائیں۔ جب ہم خود ہی ان چیزوں کو پروموٹ کریں گے، جب ہم خود ہی ان چیزوں کو آگے کریں گے، تو پھر پاکستان کے اندر زنا کا ریشیو بڑھتا جائے گا۔ امریکہ کے اندر سائنس کی رپورٹ بتا رہی ہے کہ امریکہ کے اندر
कोई भी शख्स शादी करता है तो शादी करने से पहले ऑन एन एवरेज वो 8 लोगों के साथ हम बिस्तर हो चुका होता है, अगर चाहे लड़का हो या लड़की हो। मैं ये नहीं कह रहा कि सारे ही होंगे, कुछ नहीं होंगे, लेकिन कुछ ऐसे होंगे जिन्होंने 50 बार भी किया होगा। ये एवरेज रिपोर्ट ये कि अगर हर बंदे को देखा जाए तो एवरेज ये कि 8 लोगों से उसने जिना किया होता है, और उसके उसमें अपने अजीज अपने अकारिब भी शामिल होते हैं, अपने घर वाले भी शामिल होते हैं। इतना खराब माहौल वहां का हो चुका है, लेकिन हम पाकिस्तानी आज भी उनको देखकर तरक्की के ख्वाब सोचते हैं, जबकि हमें अपने मुआशरे पर खुश होना चाहिए। इसकी तीसरी वजह क्या है कि हमारे मुआशरे के अंदर जिना के करीब जाने की जो तीसरी वजह है वो ये कि हमारे मुआशरे के अंदर जो कम उम्र में शादी का रिवाज है वो खत्म हो गया। कम उम्र में अगर कोई शख्स शादी करने का सोचता भी है तो उसको ऐसी बातें सुनाई जाती हैं कि वो उसका सोचना भी छोड़ देता है। 25 साल की उम्र हो जाती है, 30 साल की उम्र हो जाती है, उसके बाद भी लोग ये सोचते हैं कि पहले अपने पैरों पे खड़ा हो जाओ। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि तुम शादी करो, निकाह करो, रिज़्क मैं दूंगा, लेकिन बंदा क्या कहता है अल्लाह पाक से कि पहले मैं रिज़्क को जमा कर लूं, निकाह उसके बाद कर लूंगा। क्योंकि हमारा यकीन कमजोर है। जब हमारे मुआशरे के अंदर शादी का सिलसिला नहीं होगा, जल्दी उम्र में शादी करना नहीं होगा, तो जब किसी के अंदर कोई ख्वाहिश पैदा होगी, जब कोई हमारे मुआशरे के अंदर फिल्म देखना तो आम है, जब कोई फिल्म देखेगा, फिल्म देखने के दौरान उसके अंदर ख्वाहिश पैदा हुई, जब उसकी शादी नहीं हुई होगी तो वो दूसरों की इज्जत को बाहर डालना शुरू करेगा। मैं सबकी बात नहीं कर रहा, लेकिन आजकल कितने केसेस आ रहे हैं। कुछ माह पहले एक छोटी बच्ची जैनब का बेदर्दगी से रेप किया गया, उसके कातिल को लटका दिया। अब उसके बाद भी सैकड़ों बच्चियों का रेप हुआ। अभी फरियाल नाम की छोटी 3 साल की बच्ची का रेप हुआ, 3 साल की बच्ची, भले उसके कातिल को भी लटका दिया जाए, कल फिर अल्लाह ना करे फिर ऐसा ना कुछ हो, कुछ ना कुछ होगा। उसकी वजह क्या है, इस चीज को हम खुद प्रमोट कर रहे हैं। जब हम हमारे मुल्क के अंदर हम 5 रुपए के शैंपू के एड में आने वाली औरत पर एतराज नहीं करते, जब हम टीवी में आने वाली फिल्मों का पर एतराज नहीं करते, तो फिर जब किसी छोटी बच्ची का रेप हो उस पर इंसानियत की बातें करना यह सीधी सीधी मुनाफिकत है। जब आपको इस चीज को खत्म करना है तो हर उस बेहयाई के काम पर आवाज उठाओ जिससे अल्लाह पाक ने मना किया। सहाबा के दौर में शायद सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अनु का दौर था, उनके दौर में एक औरत अपने घर से चली जो कि मक्के से काफी दूर थी, मीलों दूर थी। वो औरत अकेली घर से चली, काबे के पास आई, वहां का तवाफ किया, वहां से वापस चली गई। किसी एक मर्द ने उस औरत को आंख उठाकर भी नहीं देखा, क्योंकि उस वक्त शरीयत का कानून था, उस वक्त अगर कोई जिना करता था तो उसको मार दिया जाता था। जब 5 को लटकाया जाएगा तो अगले 50 खुद ही सीधे हो जाएंगे। सऊदीया के अंदर आजकल तो क्या माहौल है मुझे इसका इल्म नहीं, लेकिन सहाबा के दौर में कोई चोरी नहीं करता था, क्योंकि उनको उनका अंजाम मालूम हुआ करता था कि चोरी करूंगा तो मेरे हाथ काटे जाएंगे। इंसान अल्लाह पाक ने जो इंसान को बनाया है ये काफी डरता है, इसलिए अल्लाह पाक जहन्नम से डराते रहते हैं। लेकिन हमारे मुआशरे के अंदर कुछ लोग ऐसे हैं जो हमारा ध्यान जहन्नम और जन्नत से हटाने की कोशिश में लगे पड़े। जन्नत और जहन्नम कुछ नहीं होता, इसको साबित करो, साइंस के मुताबिक साबित करो, ऐसे सवाल उठाए जाते हैं। तो इन लोगों की बातों पर कान ना धरें, इन लोगों की बातों पर ध्यान ना दें, और अल्लाह पाक ने हमारी रहनुमाई के लिए अपनी किताब उतारी है, अपनी किताब नाजिल की है, और इस किताब की तशरीह
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کر دیا دکھائی. اللہ پاک نے نماز پڑھنے کا حکم دیا, لیکن قرآن پاک میں اللہ پاک نے ہمیں یہ نہیں سکھایا کہ نماز کس طرح پڑھی جاتی ہے. نماز پڑھنے کا حکم اللہ پاک نے دیا, پڑھنے کا طریقہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا. تو اسی طرح زنا کے قریب جانے کا اللہ پاک نے منع کیا, لیکن زنا کے قریب کس طرح نہ جایا جائے یہ طریقہ ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ملے گا, یہ طریقہ ہمیں صحابہ کی زندگی سے ملے گا. ہمیں آج دنیا کی ہر معلومات ہوتی ہے, ہمیں پتا ہوتا ہے کہ فلاں کے کتنے بچے ہیں, فلاں کی زندگی میں کیا ہوا, فلاں نے کیا کیا, یہ بہت بڑا فلوسفر تھا اور یہ بہت بڑا رائٹر تھا, انہوں نے یہ کیا. لیکن ہمیں اپنے جو اکابرین ہیں, ہمارے جو بزرگان دین ہیں, ہمارے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ تھے, ان کی سیرت کا ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ انہوں نے زندگی کس طرح گزاری. تو ہماری رہنمائی کے لیے قرآن پاک اور احادیث مبارکہ اگر ایک لفظ میں کہا جائے تو ہماری رہنمائی کے لیے اسلام کافی ہے, ہمیں کسی کی رہنمائی کی ضرورت نہیں ہے. تو اس قرآن کو مضبوطی سے پکڑنا ہے اور ہمارے معاشرے کے اندر اس رواج کو ختم کرنا ہے کہ جب تک بچہ بڑا نہیں ہوگا تب تک اس کا نکاح نہیں کیا جاتا. صحابہ کے دور میں چھوٹی عمر میں نکاح کر دیا جاتا تھا, اس لیے وہ زنا سے محفوظ رہتے تھے. لیکن آج یہ ہمارے اندر سے یہ رواج ختم ہو گیا, یہ ہماری رسم ختم ہو گئی اور ہم نے ہر اس رسم کو اپنانا شروع کر دیا جو کہ غیر مسلموں کی ہیں. ہمارے شادیوں کے اندر دیکھیں مہندی ہوتی ہے جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے, مہندی سے پہلے مایو ہوتا ہے, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور آج کل کیا ہو رہا ہے کہ شادیوں میں جو جہیز دیا جاتا ہے وہ کہیں کسی جگہ پر ڈسپلے کر کے مہمانوں کو بلایا جاتا ہے کہ ہم دیکھو ہم نے کیا دیا, صرف لوگوں کی واہ واہ کے لیے. جب ہمارا معاشرہ اس چیز کا عادی ہو جائے گا تو پھر غریب کی بچی کی شادی نہیں ہوگی, کیونکہ جب غریب اپنے بچی کی شادی کرنا شروع کرے گا تو معاشرہ سے سوال کرے گا کہ تم نے اپنی بیٹی کو کیا دیا. اور اس میں ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دلیل بنا کے پیش کرتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ایک چارپائی دی, ایک دو سامان دیے. میں آپ کو ایک بات بتا دوں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو جو بھی سامان دیا, چارپائی تھی, جو بھی سامان دیا وہ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جو حق مہر میں پیسے دیے تھے ان پیسوں سے خرید کے دیا. آپ علیہ السلام کے پاس تو خود بھی کچھ نہیں تھا, ان کو ایسی فقیری ہی پسند تھی. ورنہ اللہ پاک نے پوچھا تھا کہ اے میرے نبی اگر تو چاہے تو میں یہ پورا پہاڑ جو ہے وہ سونا کر دوں, لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے غریبی کو پسند کیا. لیکن اس بات کو دلیل بنا کے ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ جہیز دینا حرام ہے, لیکن جو شخص جہیز نہیں دے رہا اس کو تنگ نہ کیا جائے. صحابہ کے اندر 313 ایسے صحابی ہیں جن کا مقام سب سے افضل ہے. صحابہ کے اندر وہ صحابہ ہیں جو جنگ بدر میں شریک ہوئے, ان کے اندر 10 صحابہ ایسے ہیں جن کو عشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے. 10 صحابی وہ سب سے افضل ہیں. ان میں سے ایک صحابی ہے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ ایک دفعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے, اور حاضر ہوئے تو آپ علیہ السلام نے ان کے جو کپڑے تھے ان پر ایک پیلا نشان دیکھا جو خوشبو کا نشان تھا. تو آپ علیہ السلام نے پوچھا کہ یہ نشان کیسا ہے, تو انہوں نے جواب دیا کہ میں نے آج نکاح کیا ہے.